بار سے نکل اے فکر سوئے آب خزر گنگنا کے چل اے کل کے نغمہ بار برستی گھٹا میں ڈھل اے چشمہ تخیل برگ آفرین ابل جس میں ہو رقص و رنگ و روانی کی داستان اے دل کی آگ چھیڑ وہ پانی کی داستان بہتی ہوئی ندی کی روانی کا جل ترنگ متوالیوں کے دل کی گرجتی ہوئی امنگ سبزے کی لہر پھول کی خوشبو دھنک کا رنگ آہنگ میں بھرے ہوئے مدماتیوں کے انگ اور یہ جو اود و چنگ ہیں برکھا کی رات میں ان سب کی باگ ڈور ہے پانی کے ہاتھ میں بادل کی چادروں میں جو الجھے تو کتھئی کرنوں کی زد پہ آ کے جو دمکے تو چمپئی موجوں کے مد و جزر سے ابھرے تو سردئی لکوں کی ظلمتوں میں جو ڈوبے تو اگرئی گرجے جو ابر میں تو فلک چہچہا اٹھے انگڑائی لے تو سر پہ دھنک چہچہا اٹھے صدحیف کربلا میں وہی آب خوشگوار جس پر حیات نوع بشر کا ہے انحصار جس کے بغیر آتش سوزاں ہے روزگار بچتا ہے جس کے تار پہ انفاس کا ستار جس کا علم ہے بارگاہ مشرقین پر اہل جفا نے بند کیا تھا حسین پر اس حادثے پہ آج بھی گریاں ہیں بحر و بر اللہ یہ تلا تمہیں پر حول جو شر یہ کفر الحفیظ یہ ادوان الحذر پانی سی چیز بند ہو وہ بھی حسین پر مولا کسی پہ کوئی نہ ایسی جفا کرے کافر پہ بھی نہ بند ہو پانی خدا کرے میدان کربلا کا وہ پرہول التہاب برسا رہا تھا آگ جہاں سوز آفتاب شولوں میں جل رہا تھا گلستان بوتراب دریا تھا انتہائے خجالت سے آب آب موجوں پہ تشنگی تھی تسلط کیے ہوئے ہر قطرہ فرات تھا آنسو پیے ہوئے ذرات محو خواب فضا غرق شور و شین تپتی ہوئی زمین پر اکبر سا نور عین اصغر کی سرد لاش پہ سیدانیوں کے بین اے وائے برتباہی و مظلومی حسین خیمے کے در کو دیدہ گریاں کیے ہوئے زینب کھڑی تھی بال پریشاں کیے ہوئے اے میرے لال اف یہ سما ہائے کیا کروں ایک جان اور یہ بار گراں ہائے کیا کروں تو اور دھوپ میں ہو تپاں ہائے کیا کروں سینے سے اٹھ رہا ہے دھواں ہائے کیا کروں ہے ہے کوئی نہیں جو سنبھالے حسین کو یا رب کسی جتن سے بچا لے حسین کو گونجی ہوئی تھی عرش پہ زہرا کی یہ صدا اور فرش تھا نمونہ محشر بنا ہوا ہوا کھڑی تھی سر سے اتارے ہوئے ردا ٹکرا رہی تھی بار مشیت سے کربلا ہر ذرہ قتلگاہ کا مائل تھا بین پر تاریخ کی نگاہ لگی تھی حسین پر شاہی کا رنگ کہکشانی نہیں رہا دریائے شرم شور روانی نہیں رہا چتر و علم میں فر کیانی نہیں رہا شمشیر تاجدار میں پانی نہیں رہا حیبت سے ناریوں کا لہو سرد ہو گیا بیعت طلب یزید کا منہ زرد ہو گیا اے بوستان سایہ دامان مصطفیٰ اے مد و جزر چشمہ ایوان مصطفیٰ اے نور عین حیدر و اے جان مصطفیٰ اے خوش جمال یوسف کنعان مصطفیٰ اے تشنہ ابن ساقی کوثر سلام لے آفاق کی زبان سے 72 سلام لے مولا ہجوم درد نہانی کا واسطہ زینب کے عزم شعلہ بیانی کا واسطہ
اصغر کے سوز تشنہ دہانی کا واسطہ، اکبر کی تشنہ کام جوانی کا واسطہ، ہاں آج آنسوں سے شرارے نکال دے، ہاں آگ میں حیات کے پانی کو ڈال دے.